अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा मौज़ू फिर एक मरतबा वही बाइबल से कुरान तक, और हमने पिछली नशिस्त में ये देखा कि जो इनके बुनियादी नुस्खे हुआ करते हैं वो किस तरह अपने आप में मुकम्मल हैं या भी नहीं, और इनके नामुकम्मल होने की ही वजह से, बल्कि मैं बताऊं कि जिनका हमने जिक्र किया, कोडेक्स वेटिकनस, कोडेक्स सिनेटिकस, कोडेक्स अलेक्जेंड्रियनस, ये तीन नुस्खे ही सबसे ज़्यादा मोतबर माने जाते हैं। जो सबसे ज़्यादा मोतबर हैं उनका जब ये हाल है तो इनके अलावा जो कम मोतबर हैं उनका क्या हाल होगा। कहने को तो इनके पास बहुत सारे मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, बहुत सारे नुस्खे हैं, और ये दावा भी करते हैं कि हमारे पास में 24,000 मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, 25,000 नुस्खे हैं हमारे पास में। कभी 24,000 बोलते हैं, फिर कभी कैलकुलेट करके बताते हैं कि 25,000 नुस्खे हैं उनके पास। लेकिन क्या ये नुस्खे अपने आप में कंप्लीट भी हैं? जब सबसे मोतबर नुस्खों का ये हाल है कि किसी में 10 पन्ने गायब हैं, किसी में 9 पन्ने गायब हैं, किसी में कुछ किताबें हैं लेकिन बाइबल में आज वो किताबें हैं ही नहीं। कोडेक्स सिनेटिकस के अंदर शेफर्ड ऑफ हर्मिस है, वो किताब बाइबल में है ही नहीं, जबकि शेफर्ड ऑफ हर्मिस, तहकीक करने वालों बताते हैं कि शेफर्ड और हर्मिस पहले के शुरू के बाइबल में वो न्यू टेस्टमेंट का हिस्सा हुआ करते थे। जैसे क्लेमेंट ऑफ अलेक्जेंड्रिया बहुत पहले के क्रिश्चियंस हैं, 325 साल ईस्वी के पहले वाले हैं, 100-200 साल के दरमियान वाले हैं। उनकी बाइबल के अंदर क्लेमेंट ऑफ अलेक्जेंड्रिया, उनकी बाइबल में, उनकी न्यू टेस्टमेंट में शेफर्ड ऑफ हर्मिस मौजूद है। आयरियनस जो 130 से 200 साल की ईस्वी के अरसे में है, उसकी जिंदगी, आयरेनियस शेफर्ड ऑफ हर्मिस को तस्लीम करता है, मानता है। टर्टुलियन वो भी 100 और 200-300 साल के दरमियान में है। टर्टुलियन भी शुरू में शेफर्ड ऑफ हर्मिस को मानता है, बाद में किसी दबाव में आकर के फिर उसको रद्द भी करता है। तो इस तरीके से जब हमको ये मालूम पड़ता है कि शेफर्ड ऑफ हर्मिस ये किताब जो कोडेक्स सिनेटिकस के अंदर है वो पहले न्यू टेस्टमेंट का हिस्सा होकर रही है, न्यू टेस्टमेंट के हिस्से में रही हैं वो, तो फिर आज किस वजह से आज उनके नुस्खे में होने के बावजूद भी आज बाइबल में नहीं है। और हमने बताया कि इन्हीं इनकम्प्लीट और यूनिफॉर्म नुस्खों के ना होने की वजह से आज दुनिया भर में सिर्फ रोमन कैथलिक वर्जन नहीं, सिर्फ प्रोटेस्टेंट वर्जन नहीं, बल्कि इसके अलावा बहुत सारे वर्जन हैं। हमने जिक्र किया कि सबसे बड़ी बाइबल, सबसे मोटी बाइबल वो है इथियोपिक चर्च की बाइबल है, जिसके अंदर न्यू टेस्टमेंट में 35 किताबें एक्स्ट्रा हैं। ओल्ड टेस्टमेंट में 46 से ज़्यादा होकर के 54 किताबें हैं। 46 ये ज़्यादा फिगर मैं बता रहा हूँ क्योंकि प्रोटेस्टेंट की ओल्ड टेस्टमेंट में 39 किताबें हुआ करती हैं, और 46 जो है रोमन कैथलिक की बाइबल में ओल्ड टेस्टमेंट हुआ करती हैं। लेकिन 46 रोमन कैथलिक से भी बढ़ करके 54 किताबें ओल्ड टेस्टमेंट में हैं। इस तरह इथियोपिक चर्च की बाइबल में बहुत सारी किताबें हैं। कोडेक्स सिनेटिकस के अंदर एक और बात, एपिस्टल ऑफ मार्शलियनस एट्रीब्यूटेड टू सेंट अथानियस। सेंट अथानियस या अथानियस ये एक बहुत बड़ा पापी हुआ करता था शुरू के ईसाइयों में, जो बहुत बड़ा रोल अदा किया और धीरे धीरे वो दूसरी तरफ मुड़ गया। उसके लिए ये एपिस्टल भेजा गया था मार्शलियनस का, लेकिन ये कोडेक्स सिनेटिकस में है लेकिन बाइबल में नहीं है। एपिस्टल ऑफ जूड और 1 पीटर, 2 पीटर, 2 जॉन, 3 जॉन, ये किताबें जो आज बाइबल में हैं, लेकिन सीरियक चर्च की बाइबल में ये किताबें हैं ही नहीं।
تو اس طریقے سے مینuscripts کے یونیفارم نہ ہونے کی وجہ سے، ایک جیسے نہ ہونے کی وجہ سے آج بھی آپ کو مختلف قسم کی بائبل ملیں گی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ تحقیق کرنے والوں نے یہاں تک کہہ گئے کہ ہمارے پاس میں، بلکہ کیتھولک انسائکلوپیڈیا میں یہ بات ذکر ہے کہ یہ بات، یہ خیال کہ ہمارے پاس میں کمپلیٹ اور کلیئر کٹ کینن اپوسٹلک ٹائم کے زمانے سے لے کر کے ابھی تک موجود ہو، یہ تاریخ میں اس کا کوئی حصہ نہیں، تاریخ میں اس کا کوئی مقام نہیں۔ دیر از نو فاؤنڈیشن ان ہسٹری۔ مطلب یہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد سے لے کر کے 325 عیسوی تک ان کے پاس میں کوئی لنک ایسا نہیں ہے جہاں سے وہ یہ کہیں کہ پرانے اوریجنلز ان کے پاس میں موجود ہیں۔ ایسا ہے ہی نہیں، اس کا ہسٹری کے اندر کوئی مقام ہی نہیں ہے۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے بارے میں ہم نے پہلے ہی بتا دیا کہ وہ کتابیں جو ہیں پہلے صدی عیسوی، قبل مسیح نہیں بلکہ بعد قبل مسیح، پہلے صدی عیسوی تک یہ کتابوں کا کوئی مجموعہ ہوا ہی نہیں کرتا تھا، بلکہ دوسری صدی عیسوی میں عیسائیوں نے اس کے اوپر دھیان دینا شروع کیا کہ کون سی کتابیں ہم معتبر کے طور پر مانیں یا نہ مانیں۔ تو یہ حال ہے ان کتابوں کو لے کر کے۔ اگر اتنے سارے مینuscripts ہیں اور پھر ان کے اندر یونیفارمٹی نہیں ہے تو کس طریقے سے ہم یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ساری انسانیت کی رہنمائی کے لیے ہے؟ اگر اللہ کی طرف سے کوئی کتاب رہنمائی کے طور پر ہے تو ان کتابوں کو یا اس کتاب کو محفوظ ہونا اور باقاعدہ ایک نسل سے دوسرے نسل تک محفوظ رہتے ہوئے قائم رہنا اس کے لیے بے حد ضروری ہے، بے حد ضروری ہے۔ آخر کیا بات ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے بعد 325 سال کا عرصہ گزر جاتا ہے اور کوئی ایسا نتیجہ نہیں ہے، کوئی ایسا صحیفہ نہیں ہے جو بیک ڈیٹڈ ڈیٹ ہو؟ آخر کیا وجہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد سے 325 سال تک کوئی ریکارڈ عیسائیت کے تعلق سے نہیں ملتا، اور جب ملتا ہے تو وہ ان نسخوں کے ذریعے سے جو گریک زبان میں ہے، نہ ارامائک زبان میں ہے نہ عبرانی زبان میں، وہ زبانیں جو عیسیٰ علیہ السلام کی ہوا کرتی تھی اور عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کے لوگ جو تھے ان قوموں کی ہوا کرتی تھی۔ تو کیا اس کا مطلب یہ نکالیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے فوراً بعد کچھ لکھا ہی نہیں گیا، کوئی کتابیں لکھی ہی نہیں گئیں، ان کے ماننے والوں نے کچھ لکھا ہی نہیں؟ اتنی بڑی بات ہو سکتی ہے؟ نہیں، سچی بات تو یہ ہے کہ ان لوگوں نے لکھی کچھ کتابیں تو بچ بھی گئی ہیں، ادھر ادھر سے ملتی بھی ہیں، لیکن اس کو رد کر دیتے ہیں، اس کو انکار کر دیتے ہیں، اور بہت ساری کتابیں نشٹ کی گئیں، برباد کی گئیں، ختم کر دی گئیں، تاکہ وہ باتیں جو نئی پیدا ہو گئی ہیں اس کا رد نہ ہونے پائے۔ یہی وجہ ہے کہ 325 عیسوی تک وہ ساری باتیں جو ذخیرے کے طور پر ہو سکتی تھی لیکن وہ نہیں ہیں۔ اسی لیے یہ بات تسلیم کرتے ہوئے عیسائیت کے بڑے بڑے پادری اس بات کو بڑے دھڑلے سے تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے پاس میں اوریجنل نہیں ہے، ہمارے پاس میں اوریجنل نسخہ نہیں ہے، بلکہ اس کی دلیل بھی دیتے ہیں کہ کیوں نہیں ہے۔ بروٹس میگر اور مائیکل کوگان یہ ایک کتاب لکھتے ہیں، آکسفورڈ کمپینین ٹو بائبل، آکسفورڈ کمپینین ٹو بائبل۔ اس کتاب کے اندر یہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ پہلے کے عیسائی لوگوں نے، انہوں نے لکھا ضرور اور دینداری کے تعلق سے بھی کتابیں لکھی، لیکن جب وہ یہ سب کتابیں لکھتے تھے تو کبھی یہ تسلیم نہیں کرتے تھے یا یہ نہیں سمجھتے تھے کہ ہم دین کی کتابیں یا مذہبی کتابیں یا الہامی کتابیں لکھ رہے ہیں۔ سوچو تو صحیح، یہ بڑا آدمی، یہ اسکالر، یہ ریسرچر،
یہ کتاب لکھنے والا آکسفورڈ کمپینین ٹو بائبل کہہ رہا ہے کہ شروع کے جو گاسپلز لکھا کرتے تھے حواری یا لوگ یا عیسائی، جب وہ لکھ رہے تھے تو یہ نہیں سمجھتے تھے کہ ہم انسپائرڈ اسکرپچر لکھ رہے ہیں، الہامی کتاب لکھ رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ ان کے اسکالرز، ان کے جانکار یہ خود تسلیم کرتے ہیں کہ عیسائی حضرات جو پہلے لکھا کرتے تھے اور یہی جو کچھ لکھا کرتے تھے وہ لوگ بعد میں 325 سال کے بعد میں یا اس سے پہلے دھیرے دھیرے بائبل کا حصہ ہو گئیں، وہ جو بائبل کا حصہ ہو گئی ہیں آج، وہی کتابیں جو عیسائی لکھتے تھے پہلے، جب وہ لکھتے تھے تو وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ ہم الہامی کتاب لکھتے ہیں۔ اس بات پر غور کریں، کیا یہ اسکالر کہہ رہا ہے؟ کیا عیسائی اپنے منہ سے خود کہہ رہے ہیں؟ اس کو اور آسان زبان میں یہ کہوں کہ یہ کتابیں، جیسے مثال کے طور پر گاسپل اکارڈنگ ٹو میتھیو، مثال کے طور پر گاسپل اکارڈنگ ٹو لوک، مثال کے طور پر جان، یوحنا، انجیل مارکس، انجیل متی، انجیل لوکا، انجیل یوحنا، یہ کتابیں اگر ارلی عیسائی لوگوں نے لکھے اور انہوں نے لکھا یہ، تو جب وہ لکھ رہے تھے یہ، تو اس وقت یہ نہیں مانتے تھے کہ ہم یہ الہامی کتاب لکھ رہے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے اگر آپ یہ تسلیم کرتے ہو کہ لکھنے والا پہلے سے ہی وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم الہامی کتاب نہیں لکھ رہے ہیں، تو آپ کون ہوتے ہیں یہ کہنے والے کہ یہ کتاب الہامی کتاب ہے؟ بلکہ یہ عیسائی یہ کہتا ہے کہ وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ ہم الہامی کتاب لکھ رہے ہیں، بلکہ صرف وہ تبلیغ کرنا چاہتے تھے کہ جو کچھ بھی وہ اپنے ماسٹر سے سنے ہیں وہ چیز جو ہے وہ دنیا تک پہنچائیں، بس ان کا مقصد تبلیغ کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، ان کا مقصد تبلیغ کرنا تھا، تو یہ عام بات ہوئی، یہ عام کتاب ہوئی، یہ لوگوں کی کتاب ہوئی، نہ کہ الہامی کتاب ہوئی۔ دیکھا آپ نے کہ ان کے اسکالرز خود کہہ رہے ہیں کہ ارلی کرسچنز، شروع کے عیسائی، اگر انہوں نے مذہبی طور پر کچھ لکھا تو جب انہوں نے لکھا تو یہ نہیں سمجھتے ہوئے لکھا کہ یہ الہامی کتاب ہے۔ اگر وہ الہامی کتاب سمجھ کے نہیں لکھ رہے ہیں، صرف محض تبلیغ کر رہے ہیں، تو اگر لکھنے والا خود الہامی سمجھ کر کے نہیں لکھ رہا ہے، صرف تبلیغ کی نیت سے لکھ رہا ہے، اس کا مقصد صرف تبلیغ کرنا ہے، تو آپ اس کتاب کو دیکھ کر کے اس نتیجے پر کیسے پہنچ سکتے ہیں کہ یہ کتابیں الہامی کتاب ہیں؟ جو شخص وہ نہیں سمجھتا الہامی کتاب، لیکن آپ اس کتاب کو سمجھ رہے ہیں کہ الہامی کتاب ہے، یہ عجیب بات ہے یا نہیں؟ ایک اور اسکالر، ان کا جارج آرتھر بٹرک، انٹرپریٹیشنز آف بائبل، اس کی کتاب میں وہ یہ بہت پیاری بات کہتا ہے کہ نیو ٹیسٹمنٹ کے مینuscripts جو اوریجنل ہیں وہ نہیں ہیں ہمارے پاس۔ اگر وہ ہمارے پاس میں نہیں ہے، ہم یہ اگر کہتے ہیں تو لوگوں کو تعجب کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ جو پہلے ارلی کرسچنز لوگوں نے اوریجنل لکھا تھا وہ بہت ہی پیریشیبل مٹیریل کے اوپر لکھا تھا۔ وہ مٹیریل ایسے تھے جو اپنے آپ میں ختم ہو جاتے تھے تھوڑے دن کے بعد میں۔ پیپرس کے اوپر، اس کے اوپر وہ اس مٹیریل پر وہ لکھتے تھے، تو ایسے مٹیریل پر لکھنے کی وجہ سے یہ چیز محفوظ نہیں رہ پائی۔ تو یہ وجہ ہے کہ ہماری اوریجنلز نہیں ہیں، تو کسی کو تعجب ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، اور اس سے زیادہ اہم ہے، دیکھو جارج آرتھر بٹرک کیا کہہ رہے ہیں کہ دوسری بات جو ہے، اور میں کہتا ہوں کہ اس سے زیادہ اہم ہے۔ کیا زیادہ اہم ہے؟ کہ جب وہ لکھ رہے تھے تو وہ لوگ یہ نہیں سمجھ رہے تھے کہ ہم اللہ کی کتاب لکھ رہے ہیں، ورڈ آف گاڈ لکھ رہے ہیں، اسکرپچر لکھ رہے ہیں۔ تو لو یہ کہتے ہیں خود ہی کہ جب وہ لوگ لکھ رہے تھے تو یہ نہیں سمجھتے تھے کہ وہ اسکرپچر لکھ رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے جب ان کی طرف سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جب وہ یہ کتابیں جو لکھی گئی ہیں
स्क्रिप्चर समझ के नहीं लिखी गई हैं, इल्हामी समझ करके नहीं लिखी गई हैं, तो आज ईसाइयत या आज सबसे बड़ा पादरी या आज पूरी इंसानियत या पूरी ईसाइयत ये किस तरह दावा कर सकती है कि ये किताबें इल्हामी हैं, ये किताबें अल्लाह की तरफ से हैं, ये किताबें वर्ड ऑफ गॉड हैं? ये हरगिज़ दावा नहीं कर सकते जब लिखने वाला खुद ये नहीं समझ रहा है कि ये इल्हामी है। बल्कि ब्रूस मेट्ज़गर इसी ऑक्सफोर्ड कंपेनियन टू बाइबल में आखिरी अपने आर्टिकल के आखिरी हिस्से में, चूंकि वो खुद क्रिश्चियन है, यहाँ तक अपने आप को जस्टिफाई करते हुए ये बात कहता है कि इन किताबों को जो शुरू के जो 325 साल ईस्वी के अंदर अर्ली क्रिश्चियंस लोगों ने इन किताबों को ये टाइटल दिया कि ये स्क्रिप्चर हैं, इस वजह से नहीं, ये नहीं समझना चाहिए कि अगर अर्ली क्रिश्चियंस लोगों ने मतलब ऐसा नहीं समझा है उसको स्क्रिप्चर समझते हुए कि ये इल्हामी किताब हैं, फिर भी अर्ली क्रिश्चियंस ने या बाद के क्रिश्चियंस ने उनको वो इल्हामी किताबें कहा है। आप बात समझ रहे हैं कि ब्रूस मेट्ज़गर इस बात को महसूस कर रहा है कि किस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये इल्हामी किताबें हैं, जब वो अर्ली क्रिश्चियंस ने जो लिखा है वो इल्हामी नहीं समझते थे, तो हम कैसे कह सकते हैं? तो ये बात ब्रूस मेट्ज़गर समझ रहे हैं, लेकिन उसको जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं और ये कहते हैं किताबों के अंदर अपने आप में ये खासियत है कि उसको महसूस किया जाए कि ये किताबें इल्हामी हैं। लो, ये किताबें इल्हामी हैं, ये कैसे मालूम हुआ? कि किताब को देख करके एहसास हो जाता है, महसूस होता है कि ये किताबें इल्हामी है। इसीलिए काउंसिल ऑफ नीसिया में, काउंसिल ऑफ कार्थेज में, अलग अलग काउंसिल्स जो हुए, इन किताबों को स्क्रिप्चर साबित करने के लिए अलग अलग जो काउंसिल्स हुए वो इस बात पर कायम रहे कि ये किताबें इस लायक हैं कि इनको हम स्क्रिप्चर कहें, इसको हम वर्ड ऑफ गॉड कहें, तो इसलिए ये वर्ड ऑफ गॉड हो गए। चाहे आप कान इस तरफ से पकड़ो चाहे दूसरी तरफ से पकड़ो, बात एक ही है कि जो ईसाई ये दावा करते हैं कि ये किताबें इल्हामी हैं, उनको कोई हक नहीं होता कि कहें कि वो इल्हामी है, क्योंकि अगर वो किताबें देख करके ये फैसला करते हैं तो वो खुद देखते हैं, तो इसलिए ये उनकी तरफ से होगा कि ये उन्होंने दावा किया है कि ये इल्हामी है। तो उनका इल्हामी दावा करना ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं, जायज़ नहीं। नाज़रीन, मैं अपनी बात को यहीं ख़त्म करता हूँ। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।